चैनल इमाम असर दावत इंसानियत। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम नाज़रीन की खिदमत में मौलवी अब्बास अली खोई का सलाम। जैसे कि इससे पहले भी मैंने गुजारिश की थी आप हज़रात से कि ये जो तरबियत औलाद के नाम से जो हमने एक छोटा सा चैनल शुरू किया है, ये बेसिकली बच्चों के लिए है, क्योंकि बहुत से अफराद ऐसे ऐसी जगह रहते हैं कि जहाँ पे कोई मदरसा वगैरह की फैसिलिटीज़ नहीं होती है। तो ऐसे बच्चों तक बिल्कुल बेसिक थिंग्स हमारी दीन की पहुँच जाए, मज़हब की पहुँच जाए, यही हमारी कोशिश है, यही हमारी काविश है। खुदावंद आलम जो है ना इस कोशिश को कबूल करें इंशाअल्लाह। और आप हज़रात को अगर ये चैनल अच्छा लगता है, पसंद आता है, तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इसको आगे बढ़ाइए और सवाब में आप शरीक हो जाइए, क्योंकि ये सवाब जारिया है। जितना पैगाम फैलता है उतना ही सवाब मिलता भी है। तो अज़ान मोहतरम, अब बग़ैर किसी तमहीद के मैं अपने बच्चों से मुखातिब हूँ। बच्चों, हमने इससे पहले जो गुफ्तगू की थी उसूल दीन पे। उसूल कहते हैं जड़ को। उसूल दीन यानी दीन की जड़ें। जो इंसान का अक़ीदा है वो है उसूल। उसमें हमने गुफ्तगू की थी तौहीद के बारे में, आदल के बारे में, नबूवत के बारे में, इमामत के बारे में और क़यामत के बारे में। आज हम गुफ्तगू करेंगे फ़ुरूए दीन। फ़ुरू कहते हैं शाखें, ब्रांचेस। फ़ुरू का ताल्लुक़ जो है ना अमल से है। तो सबसे पहले फ़ुरूए दीन का जो सबसे पहला अमल है वो है नमाज। नमाज वो चीज़ है कि वइन क़ुबिलत क़ुबिल मा सिवा। अगर नमाज कबूल हो गई तो इंसान का हर अमल कबूल हो जाएगा, और अगर नमाज रद्द कर दी गई तो इंसान का हर अमल रद्द कर दिया जाएगा। नमाज क्या है? अब सवाल यह है कि नमाज क्या है? गुफ्तगू है अल्लाह से, बल्कि अल्लाह का ज़िक्र, उसी को नमाज कहते हैं। और क्या वो ज़िक्र के लायक नहीं है? उसने हमें इतनी सारी नेमतें दी हैं, बहुत सारी नेमतें, जिसको ख़ुद वो कहता है कि तुम गिन नहीं सकते, उसको तुम शुमार नहीं कर सकते, और तुम उसको जो है ना यानी महसूस नहीं कर सकते कि कितनी सारी हमने तुम्हें नेमतें दी हैं। बस ये समझो कि यानी छोटी सी एक मिसाल दे दूं कि इंसान सांस कितनी मरतबा लेता है। एक सांस क्या है? एक हवा जिसको इंसान अपने नाक के ज़रिए से या मुंह के ज़रिए से जिस्म के अंदर लेता है, फिर उसको बाहर छोड़ता है। एक सांस में दो नेमतें। जो हवा नाक के ज़रिए से हमारे लंग्स में जाती है वो ममदूह हयात होती है, और जो वहाँ से निकलती है वो मफरूह ज़ात होती है। और आम ज़बान में अगर कहा जाए तो वो हमारे पूरे जिस्म को ऑक्सीजनेटेड कर देती है, ऑक्सीजन सप्लाई करती है, जिसकी वजह से हम जीते हैं। और जब वो बाहर निकलती है तो कार्बन डाइऑक्साइड बन के बाहर निकलती है। तो जिस्म की जिस चीज़ की जिस्म को ज़रूरत नहीं है वो जिस्म इसके ज़रिए से बाहर छोड़ता है। तो एक सांस में दो नेमतें। तो आप सोचो, एक सांस में जब हम दो नेमतें इस्तेमाल करते हैं तो हम 24 घंटे में कितनी मरतबा सांस लेते हैं? 22,000 टाइम्स जो है ना हम सांस लेते हैं। फिर एक सांस में इनहेलेशन भी है, एक्सहेलेशन भी है। यानी 24 घंटे में दो नेमतें के हिसाब से अगर देखा जाए तो आप सोचो कि 22,000, बाज़ डॉक्टर्स कहते हैं 21,000, बाज़ डॉक्टर कहते हैं 24,000। अगर हम 21,000 भी मान के चले, 21,000 मरतबा हम सांस लेते हैं, तो 24 घंटे में एक सांस में दो नेमतें। इसका मतलब
42,000 ٹائمز جو ہے نا ہم نعمتوں کا استعمال کرتے ہیں. اگر 24 گھنٹے ہم صرف شکرن للہ کرتے رہیں تو بھی جو ہے نا 42,000 ٹائمز ہم نہیں کہہ پاتے ہیں. تو آپ سوچو کیا ہم اللہ کا شکر ادا کر سکتے ہیں؟ جب ایک سانس کی نعمتوں کو ہم شکر ادا نہیں کر سکتے تو ان آنکھوں کا جو اللہ نے ہمیں دیا، یہ کان جو اللہ نے ہمیں دیا ہے، یہ جسم جو اللہ نے ہمیں دیا ہے، یہ عقل جو اللہ نے ہمیں دیا ہے، پھر یہ دین، یہ عقیدہ، ہم مولا کے چاہنے والے ہیں، یہ چیزیں اللہ کی بخشی ہوئی ہے، اس کا ہم شکریہ ادا نہیں کر سکتے. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ایک چھوٹی سی مثال دے دوں. یہ نماز کے اوپر گفتگو شاید ہو سکتا ہے 1-2 لیسنز اور چلے گی. آج اہمیت نماز ہے کیا چیز؟ یہ ذکر ہے خدا کا. ذکر کیوں کرنا چاہیے ہمیں؟ ایک چھوٹی سی مثال دے دوں. اگر آپ کے شہر میں یا آپ کے محلے میں یا آپ کے بستی میں ایک ایسا غریب آ جائے جس کے پاس کچھ نہیں ہے، نہ پہننے کے لیے کپڑے، نہ کھانے کے لیے کھانا، کچھ نہیں ہے. وہ آ گیا اور آپ نے اس کے اوپر اتنی مہربانی کی، آپ نے سوچا اب میں تھوڑا سا کھانے کے لیے دوں گا، آج کھا لے گا کل کیا ہوگا، اس کے پاس تو رہنے کے لیے مکان بھی نہیں. تو آپ نے ایک بہترین مکان بنا کے اسے دے دیا، اس میں فرنیچر بھی لگا دیا، اس میں پردے بھی لگا دیے، اس میں جو ہے نا صوفہ، فریج، اوون، جو کچھ تھا آپ نے رکھ دیا. پھر ایک زمین اس کو دے دی اور کہا کہ اس میں تم کاشت کرو، محنت کرو، کاشت اگاؤ، اور کچھ پیسے بھی دے دیے انیشیلی اس کے اوپر انویسٹ کرنے کے لیے. تو اب کیا وہ غریب آپ کا شکریہ ادا کر سکے گا؟ کتنا شکریہ ادا کر سکے گا؟ جتنا کرے کم ہے. تو کم سے کم وہ کیا کرے گا؟ چونکہ وہ جانتا ہے کہ آپ کا شکریہ وہ ادا نہیں کر سکتا، جس سے بھی وہ ملاقات کرے گا آپ کا ذکر کرے گا. وہ بیچارے ایسے تھے جنہوں نے مجھ پہ اتنی مہربانی کی، میرے پاس کھانے کے لیے کھانا نہیں تھا، انہوں نے میرے لیے جو ہے نا مکان دیا، زمین دی، یہ سب کچھ انہوں نے دیا ہوا ہے، فرنیچر دیا ہے. تو ہر جگہ وہ آپ کا ذکر کرے گا. تو کہتے ہیں شرافت. اگر اس کے برعکس اگر وہ کام کرے، یعنی جو مکان آپ کو دیا گیا ہے آپ نے اس کی حفاظت نہیں کی، گندا ہے تو گندا ہی چھوڑ دیا، اس کی صفائی نہیں کی، پردے دیے تو کبھی دھویا نہیں، کھانا کھانے کے بعد ہاتھ اس میں پوچھنے لگے، تو کیا ہوگا؟ ہر آدمی کہے گا کیسا بیوقوف انسان ہے، اسے قدر نہیں ہے نعمت کی. تو عزیزو یہ آنکھیں جو ملی ہے اس سے پوچھو جس کو اللہ نے آنکھیں نہیں دی ہیں، اس سے پوچھو کہ آنکھوں کی ویلیو کیا ہے. یہ زبان جو اللہ نے دی ہے اس سے پوچھو جس کے پاس زبان نہیں ہے. یہ ہمیں جو لیگس دیا ہے اللہ نے، ہینڈز دیے ہیں، ان سے پوچھو جو اپاہج ہیں، ہینڈیکیپڈ ہیں، وہ کچھ نہیں کر سکتے، نہ چل سکتے نہ پھر سکتے. تو ہمیں کتنا شکر ادا کرنا چاہیے. اسی شکریہ کا نام نماز ہے، اسی اللہ کی نعمتوں کے ذکر کا نام نماز ہے. تو لہٰذا میرے پیارے بچوں، نماز کبھی نہ چھوڑیں. 5 وقت کی نماز ہے. صبح کی 2 رکعت، ظہر کی 4 رکعت، عصر کی 4 رکعت، مغرب کی 3 رکعت، عشاء کی 4 رکعت. اس کے بعد اور بھی نمازیں ہیں لیکن جو واجب ہیں وہ یہ ہے. تو بچہ جب لڑکا 15 سال کا ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اس پہ نماز واجب ہو جاتی ہے. لڑکی جب 9 سال کی ہو جاتی ہے تو اس کے بعد اس پہ نماز واجب ہو جاتی ہے. لہٰذا نماز کو ترک نہ کریں. آج ہم نے ایک کانسیپٹ لیا ہے نماز کا. انشاءاللہ اگلے لیسن میں ہم اس کو اور ڈیٹیل کے ساتھ بیان کرنے کی کوشش کریں گے. پروردگار ہماری اس کوشش کو قبول فرما، اور جو اس کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں اور اس کو آگے بڑھا رہے ہیں، پروردگار انہیں زندگی کے راستوں پہ آگے بڑھا اور دنیا و آخرت ان کی بہترین سے بہترین فرما دے. امام زمانہ کو ہم سے راضی رکھ. پروردگار ہماری اس خدمت کو قبول فرما. آخری مرتبہ پھر سے گزارش کروں گا، اس کو آپ صرف اپنے تک نہ رکھیں، اپنے دوستوں تک بڑھائیں. اس کے لنک کو جو ہے نا آگے بڑھائیں. اس کو جو ہے نا سبسکرائب کریں ریڈ بٹن دبا کے، اور اس کے بعد بیل آئیکن دبا کے، تاکہ آئندہ جو کچھ پروگرام اس میں ہوں گے انشاءاللہ آپ کو اس کی اطلاع ملتی جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.